अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पारा नंबर 30 और सूरह नास, कुरान करीम की आखिरी सूरत। आज इसकी तफसीर और तर्जमा आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। उम्मीद करती हूँ कि जो लोग दीन इस्लाम से प्यार और मोहब्बत रखते हैं वो लाजमी इसको पसंद करेंगे। मैंने बड़ी मेहनत के साथ पूरे 3 साढ़े 3 या पौने 4 साल में कुरान करीम का मुकम्मल तर्जमा और तफसीर आपकी खिदमत में पेश किया। आप लोगों ने पसंद किया या ना किया ये आपके ज़र्फ़ पे है। मैंने अपनी कोशिश की कि जो मेरे पास था इल्म या जो मैंने अल्लाह ताला ने मुझे तौफ़ीक दी उसको मैंने आपकी खिदमत में यानी अपनी तरफ से सदका जारिया की नीयत से पेश कर दिया। तो बढ़ते हैं अपनी उन्वान की तरफ। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नासी मालिकिन नासी इलाहिन नासी मिन शर्रिल वस्वासिल हन्नासिल लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। तर्जुमा, ए हबीब अर्ज़ कीजिए कि मैं पनाह लेता हूँ सब इंसानों के परवरदिगार की, सब इंसानों के बादशाह की, सब इंसानों के माबूद की, बार बार वसवसे डालने वाले, बार बार पसपा होने वाले के शर से, जो वसवसा डालता रहता है लोगों के दिलों में, ख्वाह वो जिन्नात में से हूँ या इंसानों में से। तफसीर के मुताबिक इससे पहली सूरत में इन मज़रतों और शर अंगेज़ियों से पनाह तलब की गई थी जो इंसान की ज़ाहिरी हालात और जिस्मानी ज़रूरियात को मुतासर करती हैं। इसलिए जिसको पनाह लेने की तलकीन की गई इसका तारुफ सिर्फ रब्बुल फलक सुबह का परवरदिगार से करवाने पर इक्तफ़ा किया गया। अब ईमान और इकान को जो ख़तरात दरपेश हैं इनकी रूहानी दुनिया पर जिन यलगारों और योरशों का अंदेशा है इनसे पनाह लेने की हदायत की जा रही है। मता दीनो ईमान यकीनन जिस्म और जिस्मानी नेमतों से कहीं अहम और बेश कीमत है। इसलिए जिस ज़ात पाक के दामने आतफ़त में पनाह लेने का हुक्म दिया जा रहा है इसका तफसीली तारुफ करवा दिया गया है ताकि हर शख्स अपनी हिम्मत और ज़हनी बालिदगी के मुताबिक इसकी अज़मत का इतराफ़ कर सके और हिस्ब हसीयत इस जज्बा और शौक़ से इसकी पनाह ले सके। आम आदमी की निगाह फ़कत इन नेमतों तक महदूद रहती है जो इसके ज़ाहिरी नशोनुमा में मोमन साबित होती हैं। अगर इसे खाना अच्छा मिल जाए, रहने के लिए आरामदेह मकान मैसर आ जाए, इसकी रोज़मर्रा की ज़रूरियात आसानी बल्कि फरवानी से पूरी होती रहें तो वो इससे मुतमिन और मसरूर हो जाता है। माशी ख्वाज के सरहद से आगे झांकने की इसको कभी ख्वाहिश नहीं होती और ना इसमें ऐसी सलाहियत पाई जाती है कि ऐसे लोगों के लिए रब्बुन्नास लोगों का परवरदिगार के कलमात से अल्लाह ताला का तारुफ करवाया कि तुम्हें ऐसी ज़ात से पनाह मांगने का हुक्म दिया जा रहा है जो तुम्हारी जुमला ज़रूरियात का कफ़ील है, जिसकी मेहरबानी से तुम्हारी ज़िंदगी महरूमियों और मायूसियों से पाक हो जाएगी तो वो मुतमिन हो जाती हैं। लेकिन तमाम इंसानों के हौसले यहाँ तक महदूद नहीं होते। बास चाहते हैं कि अदल व इंसाफ की बालादस्ती हो, किसी पर जुल्म ना किया जाए, किसी को इसके जायज़ हकूक़ से महरूम ना किया जाए। अगर कोई ज़ालिम बनने की कोशिश करे या किसी का हक़ हज़ब करने का इरादा करे तो इसकी तमाम वजाहतों और शौक़तों को बालाताक रख कर इंसाफ के तकाज़े पूरे किए जाएँ। ये काम एक बाइख्तियार सुल्तान और ताकतवर हाकिम ही अंजाम दे सकता है। इसलिए इन लोगों को बताया कि जिसकी पनाह लेने का तुम्हें दर्स दिया जा रहा है वो सिर्फ़ तुम्हारी माशी ज़रूरियात का कफ़ील ही नहीं बल्कि वो बादशाह और फरमानरवा भी है। इसका हुक्म हर वक्त हर जगह हर चीज़ पर नाफिज है। किसी की मजाल नहीं कि इसके हुक्म से सरताबी कर सके और आदल और मुनसफ है, किसी पर जबर और तशद्दुद इसका शेवा ही नहीं। इस किस्म के लोगों को ऐसे अजीम सुल्तान का तारुफ मालिकिन नास के कलमात से करवाया गया ताकि इनका इज़्तिराब दूर हो जाए।
تیسرے اور اعلیٰ قسم کے وہ لوگ ہیں جو محض اس لیے اس سے محبت کا دم بھرتے ہیں، محض اس لیے اس کے دامن عاطفت کا سایہ کے طلبگار ہیں کہ وہ ان کا معبود ہے اور بھوک برداشت کر سکتے ہیں، وہ محرومیوں پر رضا رہ سکتے ہیں، وہ طاغوتی قوتوں کہ ہر تیر ستم کے سامنے خوشی سے اپنا سینہ تان سکتے ہیں، ان کے ہونٹ حرف شکایت سے بھی آشنا نہیں ہوتے، وہ فقط اس لیے اس سے پیار کرتے ہیں کہ وہ معبود برحق ہے، ان کا خداوند کریم ہے۔ ایسے لوگوں کے لیے الہ الناس کے مبارک کلمے ذکر کیے گئے۔ جب انسان اللہ تعالیٰ کو ان 3 صفات کمالیہ سے پہچان لیتا ہے تو وہ اس کے جناب میں فریاد کرتا ہے کہ اے میرے پروردگار، اے مالک السماوات والارض کے حقیقی فرمانروا، اے مجھے جگر سختہ اور دل سختہ کے عشق اور مستی کے مرکز، مجھے ہر قسم کے شیاطین کی چیرہ دستیوں سے بچا، ان کے وسوسہ اندازیوں کا مقابلہ کرنے کی ہمت اور طاقت عطا فرما، اس نحیف اور نزار مصارف کی دستگیری کی اور اس کی منزل تک پہنچا۔ جب یہ سعادت اسے حاصل ہوتی ہے تو وہ اس کی الولا عظمی کی شان قابل دید ہوا کرتی ہے۔ حضرت ہاجرہ سے شیطان آ کر کہتا ہے کہ جانتی ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام تیرے لخت جگر کو آج نہلا دہلا کر اسے ذبح کرنے کے لیے لے جا رہا ہے۔ ہاجرہ نے کہا، پاگل تو نہیں ہوگے، کبھی باپ بھی اپنے بیٹے کو ذبح کیا کرتا ہے؟ پھر وہ باپ جس کو پیرانہ سالی میں چاند سے حسین تر بچہ نصیب ہوا ہو، اس نے کہا کہ اس کے خدا نے اسے حکم دیا ہے کہ اپنے بچے کو ذبح کر دے۔ تو یہ سن کر ہاجرہ نے بڑی بے نیازی سے کہا کہ اگر میرے رب کا حکم ہے تو ایک اسماعیل کیا لاکھوں اسماعیل اس کی رضا کے لیے قربان کیے جا سکتے ہیں۔ یہ ان لوگوں کی حالت ہوتی ہے جنہیں رب کریم اپنی پناہ میں لے لیا کرتا ہے۔ جب کوئی شخص کسی کو اس کی ابتداء طبع کے خلاف کسی کام پر اکساتا ہے تو اس کا پہلا رد عمل بڑا شدید ہوتا ہے، وہ بڑی حقارت سے اس خیال کو جھٹک دیتا ہے، ہر وسوسہ انداز اصرار نہیں کرتا بلکہ پیچھے کھسک جاتا ہے، بظاہر پسپائی اختیار کرتا ہے، پھر موقع ملنے پر وہی بات اس کے کانوں میں ڈالتا ہے، اور اگر پھر بھی وہ تیوری پر چڑھائے تو یعنی ماتھے پر بل ڈالے اور دبک جاتا تو یہ تسلسل جاری رہتا ہے۔ آہستہ آہستہ اس کا رد عمل کمزور ہونے لگتا ہے، یہاں تک کہ وہ دن آ جاتا ہے کہ یہ شخص جس بات پر پہلی بار برافروختہ ہو گیا تھا خود لپک کر اس کی طرف بڑھتا ہے۔ شیطان کا یہی طریقہ ہے، وہ انسان کو گمراہ کرنے کی کوششوں سے تھکتا نہیں بلکہ لگاتار اپنی کوششیں جاری رکھتا ہے، کبھی حملہ کرتا ہے، کبھی دفاعی پسپائی اختیار کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ بڑے سے بڑے زیرک انسان کو اگر اسے اپنے رب کی پناہ حاصل نہ ہو تو چاروں شانے چت کر گرا دیتا ہے۔ اس کے دونوں چالوں کو وسواس اور خناس کے الفاظ استعمال کر کے بیان کیا گیا ہے۔ بعض علماء فرماتے ہیں کہ جب شیاطین انسان کو ذکر الہی سے غافل پاتا ہے تو اس کے حملے شروع ہو جاتے ہیں، اور جب انسان اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے لگتا ہے تو وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے اور کسی کونے میں چھپ جاتا ہے، بائینہ اسی طرح جسے کوئی چور نقب لگا رہا ہو اور کہیں سے روشنی نمودار ہو جائے تو وہ نقب لگانا بند کر دیتا ہے اور ایک بے جان پتھر کا روپ دھار لیتا ہے، اور جب روشنی بجھ جاتی ہے تو پھر اپنا شغل شروع کر دیتا ہے۔ اگلی آیت میں اس کے وسوسہ اندازی بڑے ماہرانہ اور عیارانہ انداز سے ہوتی ہے، چپکے سے وہ دلوں میں وسوسہ ڈالتا رہتا ہے، وہاں کے پرسکون فضا میں تہلکہ برپا کر دیتا ہے۔ وسوسہ اندازی کا یہ دھندا جنوں اور انسانوں میں سے شریر نفوس دونوں کرتے ہیں، ایسے افراد کو قرآن کی اصطلاح میں شیاطین کہا گیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ، بے شک بندے کو جب تک اللہ تعالیٰ کی پناہ نہ ملے وہ اس کے متاع و جان و ایمان کا محفوظ رہنا مشکل بلکہ ناممکن بنا دیتا ہے۔ الہی تیرا یہ عاجز بندہ جس کا علم بھی ناقص
فہم بھی نارسا، ہمت بھی پست اور قوت مدافعت بھی نہ ہونے کے برابر ہے، اسے اپنی پناہ میں لے لے۔ میرا ایمان، میرا یقین، میرا ذوق، میرا شوق تیرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی ایک ٹمٹماتی ہوئی شمع سب تیری پناہ میں دیتی ہوں۔ اپنی توفیق سے اپنی اس کتاب مقدس کی خدمت کی جو سعادت تو نے اس ذرہ ناچیز بندہ بے کس کو ارزانی فرمائی ہے، اس کو قبول فرما، آمین ثم آمین۔ تو یہ تھی میری ناکام سی کوشش۔ ناکام اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اسلامک ویڈیو پہ بہت کم ویوز آتے ہیں، آپ لوگوں نے بہت کم میری اسلامک ویڈیو دیکھی۔ بہرحال اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن و سنت کی اس روشنی کو مزید پھیلائیں اور اپنے لیے صدقہ جاریہ بنائیں۔ اللہ حافظ۔